الشكر صلى الله عليك يا صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تو گدائے سيدا زهرا ہے خادم حسین تو گدائے سيدا سبحان الله تو گدائے سیدا زہرا ہے خادم حسین آسمان مرتضی کا تارا ہے خادم حسین آسمان مرتضی کا والا ہاتھوں کو بلند کر کے بلند آواز سے کہے گا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد بابا جی کی روح خوش ہو جائے بلند آواز سے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ میں نے پوری منتبت میں یہی نعرے لگانے ہیں بلند آواز سے سینے میں جتنا دم ہے لگا کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد چادر زہرا کا سایہ تابد تجھ پر کے تو کہہ دو سبحان اللہ بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ چادر زہرا کا سایہ تابد تجھ پر کے تو سبحان اللہ آواز کم نہیں ہے بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ بابا جی سے محبت کرنے والے بڑی دور دور سے آئے ہیں ذرا بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ مہر علی کا جانشین نائب غوث برا تو نبی کا لا
کہیے سبحان اللہ بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ جنازہ دیکھا سارے زمانے نے دیکھا ایک بار پھر سے کہیے سبحان اللہ بابا جی سے محبت کرنے والا بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ دیکھ کر تیرا جنازہ غیر بھی یہ کہہ اٹھے رحمت رب نے تجھے مولانا الیاس صاحب نے یہ منقبت لکھی ہے اور آج کی انتظامات بھی قبلہ قاری صاحب نے مولانا صابر صاحب نے اور ہمارے پیارے الیاس بھائی نے کیے ہیں اللہ ان کے علم میں عمل میں خوب برکتیں عطا فرمائے کہہ دیجئے سبحان اللہ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ حشر میری زیبی تجھے حشر میری زیبی کو جو اللہ سے ہے جنت ملی تیرا سارا ہے خادم حسین یہ بھی تو صدقہ ہے تیرا سارا اے خادم حسین لاہور میں بھی عرس منایا جا رہا ہے اور آج یہ ویڈیو بن رہی ہے اور یہ سوشل میڈیا پہ وائرل بھی ہوگی کہ بولٹن میں بھی اشاکان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اشاکان بابا جی نے عرس منایا ہے محبت اور عقیدت کے ساتھ اب تک جو بولا ہے ٹھیک ہے میں چاہتا ہوں ایسی آواز ہو کہ مزہ آ جائے پتہ چل جائے بابا جی کے دیوانے مستانے بیٹھے ہیں محبت اور عقیدت کے ساتھ تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگانا ہے اپنی آواز قربان کرنی دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت